السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسٹار اسمارٹ گائیڈ میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم لوگ سی ایس ایس اسلامک اسٹڈی کا آبجیکٹیو پیپر سالو کریں گے جو کہ 19 فروری 2021 کو ہوا تھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے جن دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، کرنٹلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔